السلام علیکم دوستو، آپ لوگ کیسے ہو؟ امید ہے خیر آپ لوگ خیر خیرت سے ہوں گے۔ تو آج میں آپ لوگوں کو فیس بک میں آپ لوگوں کو ٹک ٹاک کی جو کمپرسل ساؤنڈ جو ہوتے ہیں، جو کہ بہت کے موبائل میں یہ مسئلہ ہو جاتی ہے، نہیں آ رہے، تو میں آج ان کے بارے میں آپ لوگوں کو معلومات انفارمیشن دینا چاہوں کہ کس طرح اس کو ریموو کرنا ہوگا۔ تو یہ بہت سے موبائلز میں یہ آتے ہیں، جیسے کہ میرے اپنی موبائلز میں ٹک ٹاک میں جو آتے، پھر جو آپ نے اگر کوئی چیز فیوریٹ کیا ہوا ہے، سیو کیا ہوا ہے، وہ چیز وہ آپ کے موبائل میں جو سانگز وغیرہ ہے وہ آپ کو شو نہیں ہو رہے۔ تو اسی کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ آپ لوگوں نے کس طرح یہ آپ نے اپنی ٹک ٹاک اوپن کرنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے جو کہ پلس نشان پر کلک کرنا ہے، اپنے ایڈ سانگز پر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو نظر آ رہا ہوگا کمپرسل ساؤنڈز۔ اگر آپ کوئی فرض کرے پشتو لکھو تو آپ کو پشتو کے بجائے آپ کو اردو کی جو سانگز وغیرہ ہے وہ آتی ہے۔ مسئلہ یہ کہ کمپرسل ساؤنڈ کی مسئلہ کی وجہ سے۔ تو یہ دوستو آپ لوگ آخر تک یہ ویڈیو دیکھیں، یہ بہت سے لوگوں کے موبائلز میں وغیرہ میں آ جاتی ہے یہ مسئلہ۔ تو یہ تو اگر میں نے جو کچھ فیوریٹ کیا ہوا ہے، جو سانگز فیوریٹ کیا ہے، تو وہ مجھے نظر نہیں آ رہا ہے، یعنی میرے موبائل میں شو نہیں ہو رہا ہے۔ اسی کے لیے سب سے پہلے آپ لوگوں نے وہ اپنی یعنی جو آپ کے موبائلز کی جو ٹک ٹاک کی جو سیٹنگز ہے، آپ نے سب سے پہلے آپ کے اپنے سیٹنگز میں جانا ہوگا۔ یعنی میں آپ کو اگر میں ان کے بارے میں بتاؤں تو یہ آ گیا آپ کا ٹک ٹاک کی سیٹنگز، پرائیویسی کے بعد آپ نے اپنے اکاؤنٹ پر آپ نے جانا ہوگا۔ پھر اس کے بعد آپ نے 2% اکاؤنٹ پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ سوئچ 2% اکاؤنٹ پر اگر آپ لوگ کلک کرتے ہو تو یہ یہاں پر سوئچ یعنی اوے آتے ہیں تو یہاں پر آپ اگر دیکھ سکتے ہیں، فرض کرے میرا نام کریم ہے، تو یہاں پر نیکسٹ جو کہ ہوتے ہیں نا، تو یہاں پر آپ نے کوئی بھی کیٹیگری اپنے سلیکٹ کرنا ہے، جو آپ کا چوائس ہو، مطلب وہی کیٹیگری اپنے سلیکٹ کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کہے گے ایڈ ای میل آپ نے دینا ہے، اگر ای میل دینا ہے تو ختم کرنے۔ پھر اس کے بعد یعنی جو آپشنز آتے ہیں اس پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی جو کمپرسل ساؤنڈ ہے، آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ جو میں نے جو طریقہ کار بتائی ہے وہ 100% یعنی یہ برابر ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کمپرسل ساؤنڈ پھر واپس آ رہا ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ کمپرسل ساؤنڈ یعنی یہ ختم ہو چکا ہے۔ یعنی ابھی دیکھ سکتے ہو جو میں نے فیوریٹ کیا ہوا ہے جو سانگز، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ختم ہو گیا ہے۔ جو کمپرسل ساؤنڈ ہے، ابھی یہ جو فیوریٹ کے جو سانگز ہیں وہ میرے آ چکے ہیں، یعنی جو پہلے میرے نہیں آتے تھے، ابھی میرے یہ مسئلہ میرے طریقہ۔ اگر آپ لوگ چینل پر نہیں آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو